إن الحمد لله الحمد لله حمدا طيبا كثيرا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلك إلا رحمة للعالمين بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آئی پلس ٹی وی کے ناظرین ایک مرتبہ پھر سے آپ تمام کا سلسلے وار سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس خاص پروگرام میں تہ دل سے استقبال ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یعنی آپ تمام پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی سلامتی اس کی رحمت اور برکت نازل ہو ناظرین گزشتہ ایپیسوڈ میں جو باتیں ہم نے آپ کے سامنے رکھی اس کی مختصر سا خاکہ آپ کے سامنے پیش کروں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر جب 25 سال کی ہوئی آپ کی 200 صداقت آپ کیسے امین تھے آپ کے بزنس کے طریقے جب لوگوں میں مشہور ہوئے تو اما خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے آپ کے پاس نکاح کا پیغام بھیجا دونوں کے چاچاؤں میں آپس میں مشورہ ہوا مشورے سے رشتہ طے ہوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے خوددار تھے کہ والدہ نہ ہونے کے باوجود والد نہ ہونے کے باوجود عبد المطلب جو دادا تھے وہ نہ ہونے کے باوجود خود اپنے قدموں میں کھڑے ہو کر بکریاں چرا کر بھی زندگی کے گزر بسر کیا کرتے اس کے بعد پارٹنرشپ میں بزنس کا آغاز آپ نے کیا اس کے بعد لوگوں کا سامان لے جا کر دوسرے ملکوں میں آپ بیچ کر آتے اس کے بدلے آپ کو پیسہ ملتا اتنی خودداری سے کھڑے ہوئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پہلی شادی میں 20 اونٹ مہر میں دیا جس سے مجھ کو اور آپ کو اندازہ ہو سکتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنے خوددار تھے گزشتہ ایپیسوڈ میں ہم نے خاص طور پہ اس امت کے نوجوانوں کو خاص نصیحت کی کہ خودداری کے ساتھ زندگی گزارنے کی آپ بھی جو سو اپنے لیے تیاری کریں عزیزان ملت سلسلہ وار سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آپ کو گزشتہ ایپیسوڈ میں یہ بھی بتایا گیا کہ کس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر مکے کے تمام تر خرافات سے اپنے آپ کو دور رکھتا تھا پتھروں کی پوجا سے دور رکھتا تھا بچیوں کو دفن کرنے سے دور رکھتا تھا شراب نوشی سے وہ لوگ دور تھے زنا سے وہ لوگ دور تھے کس طرح وہ لوگ بچیوں کو زندہ دفن کرتے تھے مکہ کے لوگ لیکن خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں 4 لڑکیاں تھے ہم نے آپ کے سامنے ابارشن کی مثال دی جو آج کل جو سو مسلمان بچیوں سے نفرت کرنے کے خاطر اپنے بچیوں کو پیٹوں ہی میں مار دیا کرتے ہیں ہم نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ کس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر ان پتھروں کی پرستی سے اپنے آپ کو دور رکھتا تھا عورتوں کی خرید و فروخت سے اپنے آپ کو دور رکھتا تھا شراب نوشی سے اپنے آپ کو دور رکھتا تھا بہرحال معاملہ اس زمانے کا یہ تھا کہ عرب کا سالہ کلچر اپنے آپ کو مسلمان کہتا تھا اپنے آپ کو لوگ وقت کے مسلمان سمجھتے تھے لیکن پتھروں کی پوجا میں اپنے آپ کو داخل کر لیا تھا اپنے آپ کو وقت کے مسلمان سمجھتے تھے لیکن اپنے دین کو جو سو بھول چکے تھے اپنے دین کو ایک قسم کے کئی طریقے کار سے جو سو مبتلا کر کر ایک نئی ڈگر پر چلے گئے لیکن پھر بھی اپنے آپ کو مسلمان سمجھتے تھے لیکن ایسے ہی لوگوں سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن مجید میں کلام کیا قل یا ایہا الکافرون اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کافروں سے کہہ دیجئے کہ وہ لوگ اپنے آپ کو مسلمان سمجھتے لیکن اللہ کی ذات کو چھوڑ کر 360 پتھروں کی پوجا کرنا یہ کفر کا اعلان کرنا تھا کوئی ایک قبیلہ اگر کسی حبل کی پوجا کرتا تو وہ بھی کفر کا اعلان کرنا تھا عزیزان ملت آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام گھر والے اپنے آپ کو اس چیز سے محفوظ رکھتے تھے اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر غالباً 35 سال کے قریب ہو گئی لیکن معاملہ یہ ہے کہ عرب کے لوگ ابھی بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق اور امین مانا کرتے تھے بڑا شریف گھرانہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مانا جاتا تھا ایک تو عبد المطلب کے پوتے تھے دوسرا قریش کے سب سے بڑے قبیلے کے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم رہنے والے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 35 سال کو پہنچی مکے کے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آج بھی صادق اور امین کہتے مکے کے لوگ اس بات کو بڑی توجہ سے دیکھ رہے تھے جو قریش کے بڑے بڑے سردار تھے جیسے ابو جہل اور دیگر لوگ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکے کے لوگ جس دین پر چل رہے تھے مکے کے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دوری کو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکے کے لوگوں کے برے کلچر سے کر چکے تھے اس کو بڑے اچھے طریقے سے نوٹ کر رہے تھے لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی کی پرواہ نہیں تھی
دین ابراہیم کہ جس دین پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم عرب کے لوگ اس زمانے میں چلا کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچی کچی جو کچھ تعلیمات دین ابراہیم کی تھی انہی تعلیمات کے مطابق اللہ سبحانہ وتعالی کی عبادت کرتے ہوئے اپنی زندگی کو آگے بڑھاتے چلے جاتے یوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والے بھی دین ابراہیم کی بچی کچی تعلیمات کو لے کر اللہ سبحانہ وتعالی کی عبادت میں اپنی زندگی کو گزارتے اور ہر قسم کے خرافات سے اپنے آپ کو دور رکھتے ہوا یہ کہ عرب کے لوگ کعبۃ اللہ کی بڑی عزت کرتے تھے حاجی آنے والے جو لوگ ہوتے ان کی بڑا عزت و احترام ان کی مہمان نوازی کرتے تھے مکے کے لوگوں میں یہ بات آئی کہ ان کے دل میں خیال آیا کہ کیوں نہ کعبۃ اللہ کو دوبارہ تعمیر کیا جائے اس لیے کہ کعبۃ اللہ کی جو دیواریں تھیں وہ بوسیدہ ہو چکی تھی لہذا مکے کے لوگوں نے دار الندوہ میں میٹنگ کی اور میٹنگ کر کے پلان کیا گیا کہ قریش کے بڑے بڑے سردار جس میٹنگ میں تھے کہ کعبۃ اللہ کی جو پرانی دیوار ہیں ان دیواروں کو گرا دیا جائے گا اور وہاں پر نئی دیواروں کا آغاز کیا جائے گا ہوا یہ کہ حجر اسود جو کعبۃ اللہ میں ان دیواروں میں پہلے ہی سے لگا ہوا تھا وہ حجر اسود کو بھی نکالنا پڑا کعبۃ اللہ کی پرانی دیواریں پوری توڑنی پڑی اور جس کی وجہ سے حجر اسود کو اس کے پوزیشن سے نکالنا پڑا پھر اس کے بعد جب نئی دیواریں اٹھانا شروع ہوا تو قریش کے جتنے بڑے بڑے قبیلے تھے سب قبیلے والوں نے ایک ایک کونا بانٹ لیا تھا کسی نے یہ کونے سے دیوار اٹھانا شروع کی کسی نے اس کارنر سے دیوار کو اٹھانا شروع کیا ہر کسی نے اپنا اپنا کونے کو معین کر لیا تھا منتخب کر لیا تھا اور وہ خدمت کرنے کے لیے اپنے آپ کو بہت بڑا اعزاز کا کام وہ لوگ سمجھتے تھے کہ اپنے ہاتھوں سے کعبۃ اللہ کی دیوار اٹھانا اور اپنی دیواروں کو اٹھاتے چلے جاتے یوں دیوار اٹھتی چلے گئی یہاں تک کہ کعبۃ اللہ کی نئی دیوار اٹھا کر اس مقام تک لا لیا گیا جس پوزیشن پہ حجر اسود کو لگایا جانا تھا لیکن جب حجر اسود لگانے کی بات آئی تو ہر قبیلے والا آگے بڑھ کر یہ کہنے لگا کہ ہمارے قبیلے کو یہ اعزاز ملنا چاہیے کہ ہمارے سردار کے ہاتھوں اس کعبۃ اللہ کی دیوار پر حجر اسود کو فکس کیا جائے حجر اسود کو لگایا جائے لیکن کوئی قبیلے والا آگا بڑھتا تو دوسرے قبیلے والے ان کو کہتے کہ نہیں ہم اس بات کو لگائیں گے گویا قریش کے لوگ آپس میں قبیلوں میں اتنے بٹے ہوئے تھے اور اتنا اختلاف ان کا صرف حجر اسود لگانے کے لیے ہو گیا اس کی تعظیم میں اس کی عزت میں اتنا اختلاف کر لیے گویا دو سے تین دن تک یہ معاملہ کعبۃ اللہ کی سرزمین پر چلتا رہا اور گویا ایسا محسوس ہوتا یہ عرب کے لوگ جن کے اندر اس قسم کی جاہلت تھی کہ اپنے معاملات کو بیٹھ کر بھی سلجھاتے تھے لیکن اپنے معاملات کو کبھی جو سو تلواروں سے حل کرنے کے لیے لوگ آگے بڑھتے تھے یہاں تک یہ محسوس ہوتا تھا کہ حرم کی سرزمین کے اوپر صرف حجر اسود لگانے کے معاملے میں مشرکین مکہ آپس میں ایک دوسرے کے لیے تلواریں میانوں سے نکالیں گے لیکن اسی آسرے میں دو سے تین دن جب بیت چکے ایک شخص نے یہ کہا کہ اس معاملے کو اس طرح ٹھنڈا کیا جا سکتا ہے کہ ہم کل صبح کے تک کا انتظار کریں گے کل صبح جو شخص مسجد حرام میں سب سے پہلے داخل ہو جائے گا اس مسجد کے دروازے سے اور وہ شخص اس مسئلے میں جو فیصلہ دے دے گا اس کے فیصلے کو ہم لوگ مان لیں گے جتنے قبیلے والے تھے جن لوگوں میں اختلاف چل رہا تھا یہ دو یا تین دن سے سب اس بات پر راضی ہو گئے کہ وہ شخص جو اطلاع دے گا اس کی اطلاع کو ہم مان لیں گے گویا صبح ہوئی کہ اس کے بعد جتنے قریش کے بڑے بڑے سردار تھے جس میں اس بات کا اختلاف تھا کہ حجر اسود کو ہم لگائیں گے یا تم لگائیں گے وہ لوگ نگاہیں اپنے تکتی بیٹھے کعبۃ اللہ کے اندر جو دروازہ آتا ہے جو حرم کے اندر داخلہ لینے کا دروازہ آتا ہے اس دروازے کے بعد یہاں تک کہ انتظار کی گھڑیاں ختم ہوئی اور اس دروازے میں سب سے پہلے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوئے عزیزان ملت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی آپ کی امانت داری کو قریش نے پورے اعلان کے ساتھ کہا جیسے ان کی نظر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر پڑی پکار کر کہا ہاذا امین ہاذا محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو بڑا امانت دار لڑکا ہے یہ تو کوئی اور نہیں یہ عبداللہ کے بیٹے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے ہم راضی ہیں اس لڑکے سے اب یہ لڑکا اس مسئلے میں جو بھی فیصلہ دے دے اس کے فیصلے کو تسلیم کرنے تیار ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے درمیان پہنچے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ مسئلہ بتایا گیا تاریخ کی کتابوں میں سیرت کی مشہور کتاب الرقیق المختوم میں صفی الرحمن مبارک نے اس واقعے کو اس طرح درج کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قریش کے ان سرداروں کے سامنے ایک ایسی تجویز رکھی ان سے کہا کہ ایک چادر لے کر آؤ وہ سارے کے سارے ایک چادر لے کر آئے اور کہا کہ حجر اسود کو چادر کے اوپر رکھ دیا جائے حجر اسود کو چادر کے اوپر رکھ دیا گیا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام قبیلے والوں سے کہا جو یہ کہتے تھے کہ ہم اپنے ہاتھوں سے حجر اسود کو لگائیں گے ان تمام سے کہا کہ تم چادر کا ایک ایک کونا پکڑ لو اور چادر اٹھا کر حجر اسود کے مقام پر لے کر آ جاؤ یہ سارے لوگ چادر اٹھائے اور حجر اسود کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ لے کر اس مقام پر پہنچے جہاں اس کو فکس کرنا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ پہنچے اور سارے لوگ اس چادر میں حجر اسود کو تھامے ہوئے تھے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو جو پسند تھا وہ ہو چکا اللہ کے فیصلے اللہ بہتر جانے یوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم
چادر سے حجرِ اسود کو اٹھائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ہاتھوں کے ذریعے اللہ سبحانہ وتعالی نے حجرِ اسود کو جو جنت کا پتھر ہے اس کے مقام پر لگوانے لگا دیا. جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مبارک ہاتھوں سے اس پتھر کو حجرِ اسود جگہ پہ رکھے, کسی نے کوئی اختلاف والی بات نہیں کی, سب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فیصلے سے راضی ہو گئے اور تمام کے تمام وہاں خوش ہو گئے. اور ایک ایسا معاملہ, ایک ایسا جو سو جنگ کا ماحول, ایسے فساد کا ماحول جو حرم کی سرزمین پہ بن چکا تھا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی حکمت کے ذریعے, اپنی دانش کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جو سو ہونے والے فساد کو لوگوں میں مٹا دیا. لوگ اس مسئلے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی, امانت داری اور آپ کی جو سو حکمت عملی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انٹیلیجنس کے اور قائل ہو گئے. یوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا آغاز 35 سال کے آگے بڑھا. یوں 35 سال اختتام کو پہنچے. 36 سے 40 سال کے درمیان حصے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے. عزیزان ملت, یہ وہ عمر کا حصہ ہے کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے نبوت کے وقت کے قریب بڑھتے چلے جا رہے تھے. یہ وہ موقع ہے عزیزان ملت کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب 35 سے 40 سال درمیان حصے میں آئے, اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بہت ہی خاص معاملات پیش آنا شروع ہو گئے. سب سے پہلا معاملہ یہ ہونے لگا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں, مسلم شریف کی حدیث ہے, جب عمر 40 سال کے قریب کو پہنچی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, میں ایک ایسے پتھر کو مکے میں جانتا ہوں کہ جو پتھر کے سامنے سے جب بھی میں گزرتا وہ پتھر مجھے سلام کیا کرتا تھا. دوسرا معاملہ یہ ہونے لگا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب 40 سال کی عمر کے قریب پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات میں جو خواب دیکھا کرتے تھے وہ خواب جب صبح اٹھتے تو بالکل سچا وہ خواب نظر آتا. تیسرا معاملہ ہونے لگا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تنہائی پسند آنے لگی. عرب کے برے کلچر سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آپ کو مزید دور رکھنے لگے اور وہاں سے کٹ کر دوسرے علاقے میں اپنا وقت بٹانے لگے. وہ علاقے کو غار ہیرا کہا جاتا ہے. یوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کئی اور بھی خاص معاملات پیش آنے شروع ہو گئے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی عمر کے 40ویں حصے کے قریب پہنچے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تنہائی پسند آنے لگی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں, یہ جو حدیث مسلم شریف میں درج کی گئی ہے, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, مکے میں میں ایک ایسے پتھر کو جانتا ہوں کہ جب جس کے سامنے سے میں گزرتا وہ مجھے سلام کیا کرتا تھا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سچے خواب آنے لگے جو نبوت کا 40ویں حصہ کہا جاتا ہے. یوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب 40ویں سال میں پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا اکثر وقت غار ہیرا میں بتانے لگے. دین ابراہیم میں جو کچھ نصیحتیں بچی کچی تھی عرب میں اس علاقے میں, اس میں جو کچھ عبادتیں پائی جاتی تھیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان عبادتوں کے ذریعے اپنی زندگی کا وقت بتاتے چلے جاتے. غور و فکر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مزید بیتنے لگی. تنہائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند آنے لگی. مشرکین مکہ کے خرافات, ان کا شرک, ان کے ہر قسم کا برے کلچر سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مزید نفرت ہونے لگی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تنہائی زیادہ محبوب آنے لگی اور اکثر وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا غار ہیرا میں بیتنے لگا. یوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں احادیث میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ تھا کہ صبح جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے نکلتے تو توشہ لے کر نکلتے, کھانے کا کچھ سامان لے کر نکلتے, یہاں تک کہ دن بھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے وقت کو غار ہیرا میں عبادت میں بتاتے, غور و فکر میں بتاتے, ایک نئی راہ کی تلاش کی جو سو دھن میں بتاتے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم انتہائی غور و فکر کرتے ہوئے, عبادت کرتے ہوئے, جب جو سو شام ہوتی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پلٹ کر اپنے گھر کو چلے جاتے. سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تقریباً 1 سال تک یہی جو سو ربیع صلی اللہ علیہ وسلم کا روٹین رہا کہ اکثر وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے 40ویں سال کا جو تھا وہ غار ہیرا میں جو سو غور و فکر اور عبادت کے اندر گزارے. اس وجہ سے کہ مشرکین مکہ کے جو سو تمام تر خرافات سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تنگ آ چکے تھے. مشرکین مکہ بھی اس بات کو نوٹ کر رہے تھے کہ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ایک بہترین تاجر ہے, ان کے شریک حیات وہ بھی ایک بہترین تاجر ہے, ان کے جو سو بچے جو اپنے آپ کو ہمارے کلچر سے دور رکھے ہیں, اب یہ محسوس ہونے لگا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت دور ان سے جو سو جا چکے ہیں, ان کے کلچر کے دور دور تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں دیکھتے. یوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تنہائی کا 1 سال بیت چکا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم زندگی کے 41ویں سال کا آغاز کرتے ہیں. 41st ایئر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا شروعات. عزیزان ملت, سیرت نگاروں نے لکھا کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 41ویں سال کو پہنچے, 40 سال مکمل ہو چکے, تو علماء کرام نے یہ کہا کہ بعض نبیوں کو 40
سال میں ہی اللہ سبحانہ وتعالی نے نبوت عطا کی ہے. علماء کرام نے یہ بھی بات کہی کہ انسان اپنی مکمل بردباری کو پہنچ جاتا ہے جب وہ 40 سال کی عمر کو پہنچ جاتا ہے. گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں وقت بتاتے چلے جاتے, یہاں تک کہ جب 41واں سال شروع ہوا تو ایک دن ایسا عدیدان ملت کہ اب تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کوئی نبوت کا اعلان نہیں کیا گیا تھا, لیکن خاص معاملات ہونا شروع ہو گئے جب 41ویں سال میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے. ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں تشریف فرما تھے کہ ایسے موقع پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے وہ عظیم و شان گھڑی, جس گھڑی کے انتظار میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے, وہ عظیم و شان گھڑی کہ جس کے بعد انسانیت کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک ایسا نور عطا کر دیا قرآن مجید کی شکل میں کہ جس نور کو اگر انسانیت تھام لے زندگی کے سارے اندھیرے ان کے دور ہو جائیں گے. اس نور کی تلاش میں, اس ہدایت کی تلاش میں جو اللہ کے نبی وسلم تھے, ایک راہ کی تلاش میں جو اللہ کے نبی وسلم تھے, جو بے چینی اور بے قراری جو اللہ کے نبی وسلم کے پاس تھی, یہ بے چینی اور بے قراری دور ہوئی. جبریل علیہ السلام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس غار حرا میں تشریف لے کر آئے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے بازو میں تھام لیا. جبریل علیہ السلام نے اپنے سینے کو اللہ کے نبی وسلم کے سینے سے لگایا اور کس کر دبایا. اللہ کے نبی وسلم کہتے گویا جبریل علیہ السلام مجھے ایسا دباتے, مجھے ایسا محسوس ہوتا کہ گویا میری جان ہی نکل جاتی. سینے سے سینہ ملا کر کس کر دبایا اور دبا کر جبریل علیہ السلام نے کہا اقرأ پڑھو. جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل علیہ السلام کی بات سنی کہ اقرأ پڑھو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں پڑھنا نہیں جانتا. عزیزان ملت, یہ کیا معجزہ ہے اللہ رب العزت کا, یہ کیا شان ہے اللہ رب العزت کی. ایک ایسا شخص جو اپنے ہاتھ سے کوئی چیز لکھ نہیں سکتا تھا, ایک ایسا شخص سبحان اللہ جو اگر کچھ لکھا ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ کر پڑھ نہیں سکتے تھے, لیکن قسم ہے اللہ رب العزت کی اس زمین کا سب سے اعلیٰ ترین علم, سب سے زیادہ نالجبل شخصیت اگر کوئی ہے تو پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ ذات ہے, کہ آپ سے بہتر علم اللہ سبحانہ وتعالی کی تخلیق کا کسی اور کو نہیں, وہ ذات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. جبریل علیہ السلام دوسری مرتبہ کس کر دباتے ہیں, پھر وہی بات کہتے ہیں اقرأ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر وہی جواب دیتے ہیں میں پڑھنا نہیں جانتا. تیسری مرتبہ جبریل علیہ السلام دباتے ہیں, پھر اسی طرح کہتے ہیں اقرأ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہی جواب دیتے ہیں میں پڑھنا نہیں جانتا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب جبریل علیہ السلام نے اپنے سینے سے لگایا اور کس کر دبایا, اور جیسے دبایا عزیزہ نے دیا, وہ لمحہ تھا جو ساری امت کے لیے قیامت تک آنے والی ایک ایسی خوشخبری نازل کر دی گئی. قرآن مجید کا نزول شروع ہو گیا, سورہ علق کی سب سے پہلی 5 آیتیں نازل کی گئی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اقرأ بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, اقرأ وربک الاکرم الذی علم بال قلم علم الانسان ما لم يعلم. پڑھو پڑھو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اقرأ بسم ربک الذی خلق, پڑھو اپنے رب کے نام سے جس نے قلم کے ذریعے علم کو سیکھا ہے. عزیزان ملت, امت کے اے نوجوان لڑکے اور لڑکیوں, امت کے سامعین اور ناظرین جو اس پروگرام میں ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, سنیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے پہلے جس بات کی تعلیم دی گئی وہ اقرأ پڑھنے کی تعلیم دی گئی. عزیزان ملت, دین اسلام کا علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے. میں اور آپ اگر MBA کرتے ہیں اور کوئی ڈگری حاصل کرتے ہیں, یہ بات ہمارے لیے فائدے والی بات ہوگی, یہ بات ہمارے لیے حرام نہیں ہے, لیکن اس بات کو یاد رکھیے سب سے پہلا علم جو ہر مسلمان کو ہونا چاہیے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کلام کا علم ہونا چاہیے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا علم ہونا چاہیے. جب آپ کے پاس اللہ سبحانہ تعالیٰ کے دین کا علم ہوگا اس کے بعد آپ کسی بھی فیلڈ میں جائیے, آپ ڈاکٹر بننا چاہتے ہو اس فیلڈ میں آگے بڑھیے, آپ انجینئر بننا چاہتے ہو اس فیلڈ میں آگے بڑھیے, آپ سائنٹسٹ بننا چاہتے ہو اس فیلڈ میں آگے بڑھیے, آپ ریسرچ میں آگے بڑھنا چاہتے ہو اس فیلڈ میں آگے بڑھیے, آپ PhD کرنا چاہتے ہو اس فیلڈ میں آگے بڑھیے, لیکن کب؟ جب آپ کے پاس اللہ سبحانہ تعالیٰ کا دین ہو, جب آپ کے پاس اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کتاب کا علم ہو. اس لیے کہ جب تک اگر آپ کے پاس اللہ کے دین کا علم ہی ہے تو سمجھو آپ ایک ادھورے انسان ہیں, آپ دنیا کی کسی بھی بلندی پر پہنچ جائیں علم کی, لیکن اگر آپ نے قرآن کو کبھی اپنی زندگی میں ایک مرتبہ بھی ترجمے سے نہیں پڑھا تو سمجھیے آپ کی زندگی ایک کھوکھلی زندگی ہے, آپ کی زندگی بے معنی زندگی ہے, آپ کی زندگی بے فیض زندگی ہے, آپ کی زندگی میں آپ کو کچھ فائدہ نصیب ہونے والا
کہانی ہے اس لیے کہ وہ اللہ رب العزت جس نے مجھ کو اور آپ کو ہماری ماں کے پیٹ میں 9 مہینے رکھ کر زمین پر پیدا کیا وہ رب ہم سے کچھ خطاب کرتا ہے وہ رب ہم سے کچھ کلام کرتا ہے لیکن میں اور آپ اس کلام کو پڑھنا اگر نہیں چاہتے لیکن اگر ہم اس کلام سے نصیحت حاصل کرنا نہیں چاہتے لیکن اگر ہم اس کلام سے اپنی زندگیوں کو روشن نہیں کرنا چاہتے تو ہمارے لیے سب سے بڑے افسوس کی بات ہے اگر کوئی مسلمان دنیا میں آئے اللہ کا کلام نہ سمجھ سکے رسول اللہ علیہ وسلم کی زندگی نہ سمجھ سکے اور یوں ہی دنیا سے چلا گیا تو سمجھے سب سے بدقسمت شخص یہی ہے جیسے سب سے پہلی آیتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی سے پسینہ جانے لگا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جبریل علیہ السلام کو پہلی مرتبہ دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر حیبت طاری ہوئی دوڑے دوڑے آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا سے نکلے اما خدیجہ رضی اللہ عنہ کے گھر کی طرف یہ خدیجہ سے کہا رضی اللہ عنہ زمیلونی زمیلونی خدیجہ مجھے اڑا دے میرے اوپر کمبل دادے خدیجہ جب کمبل دادی کے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو لیٹ گئے اما خدیجہ سے کہا خدیجہ مجھے میری ہلاکت کا ڈر لگتا ہے اما خدیجہ نے کہا اللہ کی قسم ایسا نہیں ہو سکتا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ تو وہ شخص ہے جو مسکینوں کو سہارا دینے والے ہیں آپ تو وہ شخص ہے جو بھوکوں کو کھانا کھلاتے ہیں آپ تو وہ شخص ہے جو مہمانوں کی مہمان نوازی کرتے ہیں آپ تو وہ شخص ہے جو بے سہارا کو سہارا دیتے ہیں اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ آپ کو جو سو ہلاک نہیں کرے گا آپ بولیے کیا تو ہوا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اما خدیجہ اور رضی اللہ عنہ کے سارا واقعہ سنا کہ آخر غار حرا میں آج پہلی مرتبہ کیا ہوا اما خدیجہ اور رضی اللہ عنہ جب یہ کیفیت سنی تو ان کے چچا آزاد بھائی دیر اس کا نام تھا ورقہ بن نوفل ان کے پاس اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لے گئے اور کہا کہ بھائی جانا آپ ان سے سنیے تو صحیح یہ کچھ واقعہ بیان کرتے ہیں آخر اس کے پیچھے بات کیا ہے ورقہ بن نوفل وہ شخص ہے جو جاہلیت کے زمانے میں عیسائی ہو چکا تھا اور وہ انجیل عبرانی زبان میں لکھا کرتا تھا وہ عالم تھا عیسائیوں کا ورقہ بن نوفل نے پوچھا کہ بتاؤ آپ نے کیا دیکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں اس طرح غار حرا پڑھتا ایک فرشتہ آیا مجھے کس کر دبا اور یہ 5 آیتیں مجھ پر نازل کر کر گیا ورقہ بن نوفل نے کہا اگر تم جو کہہ رہے ہو کہ یہ فرشتہ آیا ہے اور یہ کلام تم پر نازل کیا گیا ہے تو پھر یہ وہی فرشتہ ہے جو موسیٰ علیہ السلام کے پاس بھی اللہ کی طرف سے کلام لاتا تھا اگر تم سچے ہو جو تم کہہ رہے ہو تو پھر تم سید العالمین ہو اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمہیں رحمت للعالمین بنا کر بھیجنے والا ہے تم آخری رسول ہو یہ کتابوں میں تذکرہ انجیل اور تورات میں تمہاری نبوت کا ملتا ہے تو اس ورقہ بن نوفل نے کہا ارے تم تو وہی ہو کاش میں اس وقت تمہارے ساتھ رہوں گا جس وقت تمہاری قوم تم کو تمہارے گھر سے باہر نکال دے گی تم کو تمہارے شہر سے باہر نکال دے گی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہوئے کہا ورقہ بن نوفل ارے وہ قوم جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق کہتی ہے امین کہتی ہے سچا کہتی ہے امانت داری کی گواہی دیتی ہے وہ قوم کیا مجھے مرے نکال دے گی میں شہر سے ورقہ بن نوفل نے کہا ہاں جب جب کوئی رسول یہ پیغام لے کر آیا ہے اس رسول کے ساتھ اس قوم نے یہی معاملہ کیا ہے کاش کہ اگر میں اس وقت زندہ رہوں تو تمہارا بھرپور ساتھ دوں گا یہ واقعے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اما خدیجہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ اپنے گھر کی طرف واپس پلٹے خدیجہ نے ملت آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سب سے پہلی وحی نازل ہوئی جیسے سب سے پہلی وحی نازل ہوئی سورہ علق کی شروع کی 5 آیتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کے دائرے میں آ گئے اور نبوت کا ڈکلیریشن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہو چکا اب آگے کیا حالات آتے ہیں کس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دین اسلام کی تبلیغ کا کام شروع کرتے ہیں کیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حالات کو سمجھتے ہیں یہ تمام تر باتیں انشاءاللہ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے آئیں گی انشاءاللہ ہمارے ساتھ آئی پلس ٹی پر جڑے رہیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ